ذلك فما شئت إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بل أرجو أن يخرج الله عز وجل من أصلابهم من يعبد الله عز وجل وحده لا يشرك به شيئا. وذكر موسى بن عقبة في المغازي عن ابن شهاب أنه صلى الله عليه وسلم لما مات أبو طالب توجه إلى الطائف رجاء أن يؤووه فعمد إلى 3 نفر من ثقيف وهم سادتهم وهم إخوة عبد يا ليل وحبيب ومسعود بنو عمرو، فرض عليهم نفسه وشكى إليهم من تاك من قومه فردوا عليه أقبح رد. وكذا ذكره ابن إسحاق بغير إسناد. یہ بیان ہے کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پڑوسیوں سے کیسی تکلیف پہنچی، اور ان کے آپ کے پڑوسی ایک طرف ابو لہب اور دوسری طرف عقبہ ابن ابی محیط، حضرت ربیعہ ابن عبید دہلی سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ بات تم مجھے تم نے سنی ہے کہ لوگ یوں تم لوگ یہ کہتے ہو کہ قریش حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے عزتی کرتے تھے، حالانکہ جو میں نے زیادہ آپ کی تکلیف دہ چیز دیکھی وہ یہ دیکھی کہ آپ کا گھر ابو لہب اور عقبہ ابن معاذ کے گھروں کے درمیان میں تھا، ایک طرف ابو لہب کا گھر تھا اور ایک طرف عقبہ ابن معاذ کا گھر تھا، اور جب آپ اپنے گھر تشریف لاتے تھے تو دیکھتے تھے کہ جانوروں کی اوجڑیاں اور ان کے خون اور ان کی گندی غلیظ چیزیں وہ آپ کے دروازے پہ لٹکی ہوتی تھی، آپ کو ایذا پہنچانے کے لیے، آپ کو تکلیف دینے کے لیے آپ کے پڑوسی جانوروں کی اوجڑیاں خون اور ایسی گری پڑی چیزیں وہ آپ کے دروازے پہ لٹکا دیا کرتے تھے، آپ ان چیزوں کو اپنے کمان کی تانت سے اس کو ہٹاتے تھے اور یہ ارشاد فرماتے تھے کہ اے قریش کی جماعت دیکھو تو صحیح یہ کیسے برے پڑوسی ہیں، یہ کیسے برے پڑوسی ہیں جو اس طرح مجھ کو پڑوس میں رہتے ہوئے مجھے تکلیف دے رہے ہیں۔ اسی طرح جب طائف میں آپ تشریف لے گئے اور وہاں آپ نے تکلیف برداشت کی، حضرت عروہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے ایک مرتبہ حضور سے پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا آپ پر کوئی احد کے تکلیف سے زیادہ بھی آپ کو کوئی تکلیف پہنچی ہے، کیونکہ احد میں آپ کو بہت تکلیف پہنچی تھی، جی کفار نے پتھر مارا آپ کے چہرے پر، پتھر مارا جس سے آپ کے سامنے کے دانت ٹوٹ گئے، شاید دانت شہید ہو گئے، ہونٹ زخمی ہو گیا، اور ایسے وہ مارا کہ آپ کے خوت جو تھی، جو آپ خوت پہنے میں تھے، اس کی کڑیاں آپ کے رخسار میں گھس گئیں، بہت تکلیف ہوئی آپ کو، اور یہ اتنی کمزوری خون بہنے کی وجہ سے آپ کو کمزوری آپ پر آ گئی۔ تو پوچھا کیا احد سے بھی زیادہ کوئی دن آپ پر سخت گزرا ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ تیری قوم کی طرف سے مجھے جو تکلیفیں پہنچی ہیں اور سب سے زیادہ تکلیف جو مجھے پہنچی وہ گھاٹی میں، وادی میں جب میں گیا طائف میں، میں نے اپنے آپ کو ابن عبد یا لیل پر پیش کیا جو کہ عبد کلال کا بیٹا تھا، انہوں نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا، جو میں چاہ رہا تھا کہ وہ میری مدد کریں، میری نصرت کریں اور میرا ساتھ دیں، انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں قبول کی۔ تو وہاں سے چل پڑا میں، اور میں بہت غمگین تھا، چہرے سے میرے غم کے آثار ٹپک رہے تھے،
ابھی مجھے اس سے افاقہ نہیں ہوا تھا اور میں قرن ثعالب جو مکہ مکرمہ کے قریب ایک جگہ ہے قرن ثعالب میں وہاں پہنچا ہوں. تو میں نے اپنا سر اوپر اٹھایا تو کیا دیکھتا ہوں کہ اس میرے سر کے اوپر ایک بادل ہے جس نے مجھ پر سایہ کیا ہوا ہے. میرے سر کے اوپر ایک بادل ہے جو مجھ پر سایہ کیے ہوئے ہیں. اور میں نے جب اس بادل کو دیکھا تو اس بادل کے اندر حضرت جبریل علیہ السلام مجھے نظر آئے. انہوں نے مجھ کو آواز دی, حضرت جبریل علیہ السلام نے بادل میں سے مجھ کو آواز دی اور عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی قوم کی جو بات گفتگو ہوئی آپ کے ساتھ اس کو سنا, اللہ تعالیٰ نے اس گفتگو کو سنا اور جو انہوں نے جواب دیا آپ کو وہ بھی اللہ نے سنا. اب اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف یہ فرشتے پہاڑوں کے فرشتے کو بھیجا ہے تاکہ آپ جو چاہیں ان کو حکم دے دیں. پہاڑوں پہ جن کے ذمے پہاڑوں کی خدمت ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کو بھیجا آپ کے پاس, آپ جو چاہیں ان طائف والوں کے بارے میں آپ ان کو حکم دے دیں. پھر وہ فرشتے سامنے آئے, انہوں نے مجھے سلام کیا, پھر کہا کہ اے محمد آپ کیا چاہتے ہیں, صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیا چاہتے ہیں, اگر آپ چاہیں تو میں یہ طائف کی دونوں طرف جو پہاڑ ہیں ان دونوں پہاڑوں کو ملا کے طائف والوں کو سب کو اس میں کچل دوں, آپ مجھے ذرا اشارہ کریں, میرے ذمے پہاڑوں کی خدمت ہے, آپ اشارہ کریں میں طائف کے دونوں طرف جو پہاڑ ہیں ان دونوں پہاڑوں کو ملا کر اور طائف والوں کو اس کے بیچ میں کچل دوں, پیس دوں, جو آپ چاہیں جس طرح آپ چاہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ نہیں نہیں ان کو پہاڑوں کے بیچ میں پیسو نہیں, کچلو نہیں, میں تو یہ امید رکھتا ہوں اگر یہ لوگ مسلمان نہ ہوئے اللہ تعالیٰ ان کی پشتوں سے اللہ تعالیٰ ایسے لوگ پیدا کریں گے جو ایک اللہ کی بات کرنے والے, اکیلے اللہ کی بات کرنے والے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتے ہوں. اور ہوا ایسے کہ بنو ثقیف طائف والے تھے جنہوں نے آپ کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا اور آپ کی دنیا سے پردہ فرمانے سے پہلے پہلے یہ بنو ثقیف آپ کی خدمت میں آئے اور آ کر مسلمان ہو گئے. جو آپ کی تمنا تھی وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی زندگی میں پوری کر دی. حضرت موسیٰ ابن عقبہ یہی واقعہ کچھ تھوڑا سا الفاظ حضرت موسیٰ ابن عقبہ نے اپنی مغازی میں ذکر کیا ہے ابن حضرت ابن شہاب سے نقل کرتے ہوئے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب خواجہ ابو طالب کا انتقال ہو گیا تو آپ طائف کی طرف تشریف لے گئے اس امید میں کہ طائف والے ان کو ٹھکانہ دے دیں گے, میں مکہ مکرمہ چھوڑ کر طائف میں قیام پذیر ہو جاؤں گا اگر مجھے ٹھکانہ دے دیں. اور آپ بنو ثقیف کے تین آدمیوں کے پاس جو بنو ثقیف کے اپنے قبیلے کے سردار تھے اور تینوں بھائی تھے, ان کے نام یہ تھے عبد یالیل, حبیب اور مسعود, تینوں عمر کے بیٹے تھے. آپ نے اپنے آپ کو ان پر پیش کیا اور جو ان کی آپ کی قوم آپ کو تکلیفیں دے رہی ہے اس کی شکایت کی ان کے سامنے, لیکن بجائے اس کے کہ وہ آپ کی تائید کرتے اور آپ کا ساتھ دیتے آپ کو بہت برا بھلا کہا اور بہت سخت جواب آپ کو دیے. میرے محترم بھائیو دوستو بزرگو, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی فکر میں, امت کے غم میں بڑی بڑی تکلیفیں برداشت کی, امت کی ہدایت کی امید میں بڑی بڑی تکلیفیں برداشت کی. اب آپ نے دو واقعے سن لیے کہ آپ کے گھر پر آپ کے پڑوسی جانوروں کی آلائشیں وہ لٹکا دیا کرتے تھے, اوجڑی خون اور گندی گھناؤنی چیزیں آپ کے دروازے میں لٹکا دیا کرتے تھے تاکہ آپ کو تکلیف ہو. پڑوسی تو بھی پڑوسی خیال کرتا ہے کہ میرا پڑوسی ہے, میں اس کا خیال کروں گا کل یہ میرا خیال کرے گا, پڑوسی اپنے پڑوسی خیال کرتے ہیں. لیکن یہ ایسے برے پڑوسی تھے کہ یہ اپنے پڑوسی جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دیا کرتے تھے. اور اسی طرح طائف میں
کہ ان طائف والوں نے بجائے اس کی کہ آپ کو ٹھکانا دیتے، آپ کی بات قبول کرتے، وہ آپ کو برا بھلا کہا، بہت سخت الفاظ استعمال کیے، آپ وہاں سے تشریف لا رہے تھے، اس کے باوجود کہ انہوں نے آپ کی بہت بے کرامی کی اور بہت بے عزتی کی، آپ کی بہت بے کرامی کی، بہت بے عزتی کی، لیکن اس کے باوجود جب اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کے فرشتے کو آپ کے پاس بھیجا کہ آپ جو مجھے حکم کریں گے میں اس کو پورا کر دوں گا، آپ مجھے حکم کریں تو ان طائف کی وادی کے دونوں طرف جو پہاڑ ہیں ان دونوں کو ملا کر، یہ طائف والوں کو جنہوں نے آپ کی بیعت بھی کی ہے اور آپ کے ساتھ برا سلوک کیا ہے، ان کو اس کے اندر کچل دوں، پیس دوں، لیکن اس کے باوجود کہ آپ کو اتنی تکلیف پہنچی اور آپ مغموم اور غم والے اور آپ کے رنجیدہ وہاں سے واپس آئے، لیکن آپ نے کیا فرمایا کہ نہیں نہیں نہیں، میں یہ نہیں چاہتا کہ ان کو ہلاک کر دو، اس طرح کی مجھے یہ امید ہے اگر یہ ایمان نہیں لائے ان کی اولاد میں سے اللہ تعالیٰ ایسے لوگ پیدا کریں گے جو اللہ ایک اللہ کی بات کرنے والے اور اس کے بعد کسی کو شریک ٹھہرنے والے، چاہے حضور کی آخری زندگی میں ہی، حضور کی آخری زندگی میں ہی بنو ثقیف آئے، طائف والے آئے اور آ کے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوں۔ تو میرے بھائی دوستو بزرگوں، جب محنت کی جاتی ہے اور محنت کے کرتے کرتے جب قربانی کا موقع آتا ہے تو قربانی بھی دیتے ہیں تو اللہ رب العزت ہدایت کے دروازوں کو کھول دیتے ہیں، ہدایت کے دروازوں کو اشادہ کر دیتے ہیں، ہماری محنت کی کمی ہے ورنہ کب کی ہدایت پھیل چکی ہوتی ہے۔ ہم جو محنت نہیں کر رہے وہ تو نہیں کر رہے، لیکن جو محنت کرنے والے ہیں، وقت لگانے والے ہیں، وہ بھی جیسے محنت کرنی چاہیے، جیسے محنت کرنے کا حق ہے ویسے محنت نہیں کر رہے۔ ہم سب یہ عزم کریں اور یہ ارادہ کریں کہ انشاء اللہ تعالی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عظیم محنت اور یہ مبارک محنت، اس کو ہم ساری زندگی مقصد بنا کے کرتے رہیں گے، اس کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں گے، اپنا جینا مرنا اس کے ساتھ کریں گے، پھر اللہ رب العزت ہماری مدد فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ غیر مسلموں کو بھی ہدایت نصیب فرمائیں گے اور مسلمانوں کو بھی اللہ ہدایت نصیب فرما کر ان کو ایک ایک سنت میں عمل کرنے والا اور پورے دین پر چلنے والا ان کو بنا دیں گے۔ تیار ہے نا اس کے لیے آپ سب ان شاء اللہ، مقصد بنا کرنے کے لیے کون کون تیار ہے ان شاء اللہ، اللہ تعالیٰ بہت قبول فرمائے، آسان فرمائے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا صوما لمن اهتدى، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين، اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، اللهم اهد الناس أجمعين، اللهم اهد الناس أجمعين، اللهم أحي الدين كله في العالم كله، اللهم أحي الدين كله في العالم كله بقدرتك الجبارة يا رب العالمين، رب تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم، اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر كل ما استعاذك منه نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، آمين. وصلى الله تعالى على النبي الكريم على آله وأصحابه وأمته اجمعين، رحمة الله.